قوم سے برادران اسلام، آپ کی میزبان بسیتی آپ سب کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتی ہوں۔ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے ناظرین، اور ہم آج جو ہم 28 روزے کے دن جو گفتگو کر رہے ہیں اور جو موضوع سخن ہم نے بنایا ہے وہ بنا ہے خلیفہ دوئم میں بات ہو رہی ہے حضرت عمر فاروق رضی تعالیٰ عنہ کے بارے میں، اور حضرت عمر فاروق رضی تعالیٰ عنہ کی سیرت، ان کی شخصیت کے پہلو مختلف، اس کے اوپر ہم روشنی ڈال رہے ہیں آج، اور ان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ اور کیا ہی جرأت مندانہ ان کی شخصیت تھی، بہت ہی خوبصورت ان کی شخصیت، جس کے اوپر آج ہم بات ہو رہی ہے۔ میرے ساتھ ایک طرف مفتی محمد زید حسن رضوی صاحب ہیں، دوسری جانب بیٹھے علامہ غوث مدنی صاحب، ساتھ ہی تشریف فرمائے عقیدت ناز ناتخواں ہیں، اور شازیہ انصاری بھی ہمیں جوائن کریے۔ شازیہ بہت شکریہ کہ آپ بھی آئی، مائک لے لیجیے گا، میں آپ سے پھر گفتگو کروں۔ کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ بہت شکریہ۔ السلام آج علیکم۔ کون سا بارگاہ رسالت میں آپ کلام پیش کریں گی؟ کیا تیار کر کے لائی ہیں؟ آج میں انشاءاللہ آپ کو سناؤں گی بہت ہی خوبصورت کلام۔ بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا، شاخ نخل تمنا ہری ہو گئی۔ بہت خوبصورت۔ تو میں چاہوں گی کہ بارگاہ رسالت میں آپ ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں، اور پھر ہم آگے اپنی گفتگو کا سلسلہ بڑھائیں گے۔ بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا، بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا، شاخ نخل تمنا ہری ہو گئی، اور میرے لب پر مدینے کا نام آ گیا، میرے لب پر مدینے کا نام آ گیا، بیٹھے بیٹھے میری حاضری ہو گئی، جب میں پہنچا درِ شاہ لالاک پر، خود بخود جھک گیا ان کے روضے پہ سر، جب میں پہنچا شاہ لالاک پر، خود بخود جھک گیا ان کے قدموں پہ سر، تو غیب سے آئی آواز اے بے خبر، غیب سے آئی آواز اے بے خبر، جا تیری کھوٹی قسمت کھری ہو گئی، اور مجھ پہ اتنا کرم یہ نیازی ہوا، لوگ کہنے لگے پنجتن کا گدا، مجھ پہ اتنا کرم یہ نیازی ہوا، لوگ کہنے لگے پنجتن کا گدا، اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا، اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا، سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی، بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا، شاخ نخل تمنا ہری ہو گئی۔
शहादत हासिल करी थी। बहुत ही खूबसूरत। और बात हो रही है आज खलीफा दोम हज़रत उमर फारूक रज़ी ताला अन्हो पे, और हज़रत अनस रज़ी ताला अन्हो से हदीस का मज़मून है कि हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो तलवार लटकाए। किसी ने कहा, ए उमर कहाँ जा रहे हो? जवाब दिया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने जा रहा हूँ। उसने कहा, पहले उमर अपने घर की खबर तो ले लो, तेरी बहन और बहनोई मुसलमान हो गए हैं। ये सुनते ही गुस्से में अपने बहनोई के मकान पर चले गए। वहाँ हज़रत खुबाब रज़ी ताला अन्हो भी थे। ये तीनों आहिस्ता आहिस्ता सूरह ताहा पढ़ रहे थे। आपके आने पर खामोश हो गए। आपने दरियाफ्त किया, क्या पढ़ रहे हो? आपका गुस्सा पहले ही से सब डरते थे उससे। तो जब हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो ने दरियाफ्त किया कि क्या पढ़ रहे हो, तो कहा कि कुछ नहीं, हम तो बस बहन बहनोई कहने लगे, आपस में बातें कर रहे थे और कोई ऐसी बात नहीं है। तो फिर हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो ने कहा कि मुझे मालूम हुआ है कि तुम लोग बेदीन हो गए हो और दीन इस्लाम में शामिल हो गए हो। बहनोई ने कहा, तुम्हारा दीन हक है ही नहीं, तुम्हारे दीन को हम नहीं मानते। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो ने गुस्से से एक तमाचा मारा। बहन छुड़ाने गई तो उसको ऐसा धक्का दिया कि चोट लगकर जख्मी हो गई, मुंह से खून जारी हो गया। बहन ने गुस्से से कहा, तुम्हारा दीन सच्चा नहीं है, मैं गवाही देती हूँ कि खुदा के सिवा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। हज़रत उमर का दिल अचानक से नरम हो गया, गोया ऐसा लगा जैसे दिल पर बिजलियां गिरी हों। कहा, वो किताब मुझे दो, मैं भी पढ़ूंगा। बहन ने कहा, तुम नजस हो, इस किताब को हाथ नहीं लगा सकते, इसको नहीं छू सकते, ये किताब पाक है। वज़ू किया और किताब में सूरह ताहा पढ़ी। पढ़ते पढ़ते जब इस आयत पर पहुँचे तो आपने फरमाया, मुझे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाओ। फिर उसके बाद उधर सरवर आलम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसी हालत की में वही नाजिल हुई थी कि ए उमर, कब तक खुदा के रसूल के साथ हटदर्मी करते रहोगे? ये सुनते ही हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो ने पढ़ा, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल अल्लाह, और फिर गवाही, फिर कहा कि मैं गवाही देता हूँ कि कोई माबूद नहीं, लायक नहीं अल्लाह के सिवा, और बेशक खुदा का बंदा और रसूल है। तो ये फिर इस तरह हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी ताला अन्हो जो है वो दीन इस्लाम में शामिल हो गए। तो मैं मुफ्ती मोहम्मद ज़ैद हसन रिज़वी साहब और हमारे अल्लामा ग़ुलाम गौस मदनी साहब की तरफ आती हूँ। अल्लामा गौस मदनी साहब, हम आज जैसे कि गुफ्तगू कर रहे हैं और खलीफा दोम के एतबार से ये वाक़या था, तो मैं इस रिवायत से जो हमें मिलता है हज़रत अनस की और उनके मुसलमान होने का कि किस तरह से आप दीन इस्लाम में शामिल हुए और वो क्या उस वक्त हालात थे, क्या मामलात थे, मैं चाहूँगी कि आगे आप इस पर रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हाँ, बिल्कुल। हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब इस्लाम अभी कबूल नहीं किया था, तो उससे पहले हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये मुसलमानों के जानी दुश्मन थे और मुसलमानों को तरह तरह की तकलीफ़ पहुँचाते थे कि जो ये कहते थे कि हमने दीन इस्लाम को कबूल कर लिया है, हम मुसलमान हो गए हैं, उनको तरह तरह की तकलीफ़ें पहुँचाने में हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सरगर्म रहा करते थे। लेकिन जब हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ख़ुद इस्लाम का दामन थामा, तो उसके बाद हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पूरे मक्के में तलवार लेकर निकला करते थे और कहा करते थे कि अगर किसी ने इस्लाम के खिलाफ कोई बात की तो आज उमर की तलवार जो है वो उसका सर तन से जुदा कर देगी। तो हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला जैसे कि आपने वाक़या सुनाया है, इसमें हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला जब ये कुरान पाक सुना तो कुरान पाक का एक ऐसा असर हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर हुआ कि सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फ़ौरन अपनी तमाम वो नापाकियाँ जो इस्लाम से पहले थीं, इस्लाम कबूल करने से पहले थीं, वो सारी नापाकियाँ छोड़कर दामन इस्लाम से ख़ुद को वाबस्ता कर लिया। और इसमें हमें एक मैसेज ये भी मिलता है कि अगर हम कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को गौर से पढ़ें और इसमें गौर तफक्कुर के साथ कुरान पाक को तर्जमे और तफसीर के साथ पढ़ें तो खुदा की कसम कुरान पाक में एक ऐसा असर अल्लाह तबारक व तआला ने रखा हुआ है कि अगर कोई गुनाहों की तरफ हो तो वो इस कुरान पाक को पढ़ने के बाद गुनाहों से बेजारी इख्तियार करने के बाद वो अपने आप को नेकियों में लगा सकता है। लेकिन ज़रूरत इस अमर की है कि हम कुरान पाक को तर्जमे और तफसीर के साथ पढ़ें। साहब बहुत खूबसूरत, बहुत खूब, बेशक आपने बहुत ही खूबसूरत बात की और इसमें कोई शक नहीं है कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद हमारे लिए एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। ऐसा
ایسی کتاب جس کو پڑھنے سے، جس کو دیکھنے سے، جس کو سننے سے رب تعالیٰ کا ایک جو خوف ہے، اس کا جو غضب ہے وہ دلوں پہ ایک طاری ہو جاتا ہے، جاتی ہے اس کی وحشت سے، اور اس کے بعد آپ کسی بھی گناہ کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دے سکتے. سوچنا تو بہت دور کی بات ہے، تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کوئی گناہ کرنے کے. بے شک رب تعالیٰ کے ذکر میں ہی دلوں کا سکون ہے، اطمینان ہے، قلب کا سکون ہے. ایمان اور تقویٰ ہمارا مکمل اسی سے ہوتا ہے. مفتی محمد زید حسن صاحب، آپ کی طرف آتی ہوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اب مسلمان ہو گئے ہیں. اب اس سے پہلے تو ہم نے جب یہاں تک بات کی، یہ وہ واقعہ کہ جہاں پہ ابھی مسلمان نہیں تھے. اب جب مسلمان ہو گئے، بہن اور بھائی، بہنوئی اور بہن پہلے مسلمان ہو چکے ہیں، اب وہاں مسلمان ہو گئے. جب مسلمان ہوئے تو اب دوسرا روپ میں آ گئے. پہلے تلوار لے کے نکل رہے تھے اسلام کے خلاف، اب اسلام کی جو تلوار ہے وہ لے کے نکل رہے ہیں جو غیر مسلم ہیں ان کے خلاف. تو اب معاملات دوسرے، حالات بدل گئے ہیں، واقعات تبدیل ہو گئے ہیں، اور اب معاملہ دوسرا ہے. اب کیسے جو ہے وہ دین حق کے لیے، دین اسلام کے لیے نکلے ہیں، اب بتائیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا کی مراد ہیں. جب آپ نے اسلام قبول کیا تو کفر پہ ایک قسم کا لرزہ طاری ہو گیا، اور انہیں پتہ چل گیا کہ خالی عمر اکیلے ہی کافی ہم سب کے لیے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کی خاطر اس قدر مہربان اور اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہے کہ حضور کی بارگاہ میں غزوہ بدر میں عرض کرتے ہیں، میرے آخر جب کافر آئے نا قیدی ہو کر، تو حضور نے پوچھا کہ عمر ان کے ساتھ کیا کیا جائے. عرض کرتے ہیں کہ ان کے سر تن سے جدا کر دیجئے، مجھے تو ابھی اجازت دے کہ میں ان کو جو ہے نا گاجر مولیوں کی طرح کاٹ دوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بات مطلب اتنے جذباتی تھے. اگر آپ نے کسی عادل حاکم کو دیکھنا ہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دیکھیں. اگر آپ نے عدل و انصاف کا دامن دیکھنا ہے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر نظر آئے گا. اگر آپ کو عشق مصطفیٰ میں سرشار کوئی شخص صحابی دیکھنا ہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر آئیں گے. اور اگر اسلام کی خاطر جان مال سب کچھ قربان کرنے والی کوئی ہستی دیکھنا ہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اور انہی کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا کہ خیر الناس قرنی. حضور نے فرمایا کہ سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جو میرے زمانے میں تھے. آپ دیکھنے ہیں کہ میرے نبی کے زمانے میں کون لوگ تھے. بخاری شریف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 515 پہ حدیث پاک موجود ہے، اور مشکاہ شریف صفحہ 553 پہ حدیث پاک موجود ہے. اور آپ ذرا غور کر کے دیکھیں نا کہ جن کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ میرے زمانے کے لوگ سب سے بہتر لوگ ہیں، وہ کون لوگ تھے. حضور کا سب سے پہلا جو زمانہ تھا صدیق اکبر تھے. وہ کون لوگ تھے؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. وہ کون لوگ تھے؟ عثمان غنی تھے. وہ مولا علی تھے. حضور نے فرمایا یہ بہترین لوگ ہیں. اور پھر آگے ایک اور بات حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کلیئر کر دی. حضور نے فرمایا کہ انی لا ادری، میں نہیں جانتا کہ میں تمہارے اندر کتنا عرصہ رہوں گا. یہ حدیث پاک ترمذی شریف جلد 2 صفحہ نمبر 258 اور 260 پہ موجود ہے، اور اسی طرح مشکات شریف صفحہ نمبر 558 پہ موجود ہے. اور یہی حدیث پاک جو ہے ابن خازن نے بھی نقل کی ہے. حضور نے فرمایا مجھے نہیں پتا کہ میں کب تک رہوں، لیکن اگر میں دنیا سے ظاہراً چلا جاؤں اور تم اگر اسلام کے راستے پر، ہدایت کے راستے پر چلنا چاہتے ہو تو فرمایا کہ میں تمہارے اندر 2 ہستیاں چھوڑ کے جا رہا ہوں. فرمایا کہ ایک ہستی کے نام صدیق اکبر ہے، ایک ہستی کے نام عمر فاروق ہے. اور فرمایا تم ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چل لینا، تمہیں راہ ہدایت بھی مل جائے گی، تمہیں عشق مصطفیٰ بھی مل جائے گا اور عشق خدا بھی مل جائے گا. اور ایک اور حدیث پاک میرے آقا نے ان دونوں کو بلایا. فرمایا ہاذان سیدان، یہ دونوں ہستیاں تمہارے سردار ہیں. یہ ابن ماجہ صفحہ 10 پہ موجود ہے، اور ترمذی جلد 2 صفحہ نمبر 260 پہ موجود ہے، مشکات صفحہ 559 پہ موجود ہے. حضور نے فرمایا ہاذان سیدان، یہ دونوں شہزادے جو ہیں یہ دین اسلام کا پرچار کرنے والے، دین کو بچانے والے، دین کو پھیلانے والے، یہ دونوں تمہارے سردار ہیں. اور فرمایا یہ سردار اس انداز میں ہیں کہ دنیا کے اندر بھی تمہارے سردار ہیں اور جنت کے اندر بھی تمہارے سردار رہیں گے. تو یہ شان و شوکت اگر ہم پڑھ لیں اس کے بعد ہمیں یہ نتیجہ کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے. حضور نے فرمایا، حافظ ابن کثیر نے یہاں پر بڑی عظیم بات لکھی. آپ فرماتے ہیں کہ بھائی کسی نے پوچھا صحابی کسے کہتے ہیں، اور فرمایا صحابی اس کو کہتے ہیں جو ایمان کے ساتھ آ کے ایک جھلک مصطفیٰ کا چہرہ دیکھ لے. فرمایا وہ صحابی ہے. اور پھر صحابی کا مقام کیا ہے؟ فرمایا جس نے نبی کا چہرہ ایمان کی حالت میں دیکھ لیا. اور پھر ایک نعرہ آج کل عام بے ہے کہ ہر صحابی نبی جنتی جنتی. یہ عین قرآن ہے، عین حدیث ہے. جن کی شان قرآن بیان کر رہا ہے، جن کی شان مصطفیٰ نے بیان کر دی ہے، اور جن کی شان اسی بات سے واضح ہو رہی ہے کہ حضور جہاں لیٹے ہوئے ہیں ایک طرف صدیق اکبر ہیں، ایک طرف عمر فاروق ہیں. تو پھر جن ہستیوں کو میرے آقا نے اپنے ساتھ لٹایا ہوا ہے تو وہ ہستیاں کیسے ان کی شان میں کمیاں ہو سکتی ہیں؟ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دین و دنیا کی نعمتوں سے، انعامات سے نوازا. اور جہاں بات ہو رہی ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، تو عمر پاک نے جو زبان سے نکالا رب نے قرآن بنا دیا.
उमर पाक रजी अल्लाह ताला ने देखा कि मक्का और मदीना के लोग नबीज पिया करते थे जिससे नशा होता था। आपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की कि मालिक मुझे ये चीज पसंद नहीं है। आपने क्या फरमाया, मुझे ये चीज पसंद नहीं कि लोग नशा करें। अल्लाह ने कुरान उतार दिया, फरमाया यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीर व मनाफिउ लिन्नास व इस्मुहुमा अकबर मिन नफइहिमा। फरमाया उमर फारूक ने जिस चीज को नापसंद कर दिया, अल्लाह ने भी उसको नापसंद किया। अब ये शराब हराम हो गई। और कुरान करीम के एक और मकाम पे फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलि शैतान। उमर पाक अर्ज करते हैं कि मालिक ये तो हराम हो गई है, लेकिन अब लोग ऐसा करते हैं कि रातों को शराब पीते हैं और दिन में नमाज में खड़े हो जाते हैं और नमाज के अंदर भी उनको नशा होता है। अल्लाह ने फरमाया उमर तेरी जुबान से जो बात निकल गई है ना, हमने उसे भी कुरान बना दिया। कुरान की आयत उतरती है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुकारा। ईमान वालो मेरे उमर को ये बात पसंद नहीं है कि नशा करके नमाज में आओ। फरमाया इस हाल में कि तुम नशे में हो, फरमाया नशे की हालत में तुमने नमाज के करीब ही नहीं आना। और ये मतलब उमर पाक का बोलना अल्लाह ने कुरान बना दिया। और इसी तरह कुरान करीम के एक और मकाम पर अल्लाह फरमाता है अलम तरा इलल्लज़ीना यज़उमूना अन्नहुम आमनू बिमा उनज़िला। एक बेशर नामी मुनाफिक और एक मुनाफिक था और एक यहूदी गैर मुस्लिम था। इन दोनों के दरमियान में किसी बात पे झगड़ा हुआ तो ये दोनों मुस्तफ़ा की बारगाह में आ गए। मेरे मुस्तफ़ा ने जो फैसला दिया था ना वो गैर मुस्लिम के हक में दे दिया। और मुनाफिक जो था कहता है जी मुझे मोहम्मद मुस्तफ़ा का फैसला मंजूर नहीं है। उसने कहा मुझे मंजूर नहीं है। कहता है चलो उमर पाक के दरबार में चलते हैं, उन वहां से फैसला लेते हैं। जब वहां पर पहुंचे ना दोनों ने अपनी बात रखी तो फिर जो गैर मुस्लिम था उसने कहा कि या उमर पाक ये फैसला दरबार मुस्तफ़ा से हो चुका है और ये कहता है कि मुझे वो फैसला मंजूर नहीं है। उमर पाक ने फरमाया अच्छा तो बात ये है। आपने फरमाया अभी फैसला करता हूं। आप जब अपने अंदर तशरीफ ले गए, घर से आप तलवार बेनियाम लेकर आए और आपने आते उस पर हमला किया, उसका सर तन से जुदा कर दिया और फरमाया कि जो मेरे मुस्तफ़ा के फैसले के आगे बकवास करे, जो सर को उठाता है उमर के दरबार में, उमर के बारगाह में और उमर के दौरे अदालत के अंदर, यह फैसला कि जो मुस्तफ़ा के आगे बोलेगा, उनके फैसले के खिलाफ बोलेगा, उमर का यह फैसला कि मैं सर तन से जुदा कर दूंगा। और ये फैसला करना था तो अल्लाह ने ये कुरान उतार दिया। और इसी के हवाले तफसीर खाज़िन सफ़ा 347 पे मौजूद है। तफसीर कबीर जल्द 3 सफ़ा नंबर 384 पे लिखा गया है कि ये बात जब उमर पाक ने सर तन से जुदा किया ना तो लोग आगे जी कत्ल कर दिया और जी हमें किसास चाहिए। अब जब आ गए ना जी हमें बदला चाहिए, अल्लाह ने कुरान उठा दिया। कसमें उठाते हैं जाऊका यहलिफूना बिल्लाह, कहते हैं अल्लाह की कसम हमारे बंदे का तो ये इरादा ही नहीं था। मुस्तफ़ा की बारगाह में जब फैसला लाया गया ना कि उमर पाक ने एक गुस्ताख को कत्ल किया है तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हें कोई किसास नहीं मिलेगा और सजा उसकी वही होगी जो नबी के खिलाफ बोलेगा, नबी की गुस्ताखी करेगा। आज जो फैसला उमर ने किया है, उमर पाक ने कुरान के भी मुताबिक किया, मुस्तफ़ा की शरीयत के मुताबिक फैसला किया। तो इससे ये मसला वाज़ेह हो गया है कि जो रसूलुल्लाह का गुस्ताख होता है उसकी सजा यही होती है जो उमर पाक ने दे दी है। सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत रोशनी डाल रहे थे इस मफहूम के साथ और इस बात को वाज़ेह तौर पे खलीफा दोइम हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हु उमर फारूक के ऊपर मेरे साथ मौजूद है अक़ीदत नाज आपकी तरफ आऊँगी। और अक़ीदत मैं चाहती हूँ बारगाह रिसालत में हदिया नात पेश करने की सादत हासिल करें। लमयाती नज़ीरों काफ़ी नज़र, लमयाती नज़ीरों काफ़ी नज़र, मिसले तो न शुद्ध पैदा जाना, जगराज को ताज तोरे सर सो, जगराज को ताज तोरे सर सो, तोरे सर सो है तुझको शगे दो सरा जाना। अल बहरु अला वल मौजु तवा, मन बेकस तूफान होश रोबा, मन बेकस तूफान होश रोबा, मंझधार में हूँ बिगड़ी है हवा, मंझधार में हूँ या रसूल अल्लाह, मंझधार में हूँ बिगड़ी है हवा, मोरी नैया पार
شجو والغمد شجو دلزار جنازہ زیر چولو دلزار جنازہ زیر چولو بس اپنی بپت میں آسے کہوں بس اپنی بپت میں آسے کہوں میرا کون ہے تیرے سوا جانا دم یاتی نظیروں کا فی نظر مثلے تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو جگ راج کو تاج تورے سر سو تورے سر سو ہے تجھ کو شہے دوسرا جانا. اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت کلام پیش کر رہی تھی عقیدت ناز. بہت ہی پیارا کلام بہت ہی خوبصورت انداز میں انہوں نے پیش کیا. ناظرین آج بات ہو رہی ہے خلیفہ دوئم 28واں روزہ تیسرا عشرہ جہنم کی آگ سے نجات کا عشرہ جو ہم سے رخصت لے رہا ہے. اور خلیفہ دوئم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پہ ہم بات کر رہے ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے خود فرمایا کہ میں نے ابو جہل اور دوسرے بڑے سرداروں کے دروازے کھٹکھٹائے اللہ اکبر لیکن میرا کوئی مقابلہ نہیں کر سکا. میرے اسلام لانے کے بعد مکہ مکرمہ میں بلند آواز سے کلمہ پڑھا گیا. پہلے مسلمان خفیہ تھے. میرے اسلام لانے پر سب مسلمانوں کو خوشی حاصل ہوئی, ان کو ہمت ملی, ان کو جذبہ ملا. اور پھر جس دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا اس کے بعد جو خفیہ مسلمان ہوئے تھے دین اسلام کے حق پر آئے تھے انہوں نے بے بانگ دہل اعلان کیا کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں. ان کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بعد کوئی قباحت یا کوئی خفیہ رکھنے کا یہ معاملہ پھر ان کے لیے ضروری نہیں تھا. تو ناظرین اسی گفتگو کے سلسلے کو آگے بھی بڑھائیں گے. اور آپ جیسے کہ جانتے ہیں مجھے وقفے پہ جانا ہوتا ہے. یہ وقفہ ذرا لمبا ہوتا ہے. کیوں لمبا ہوتا ہے؟ اس لیے کیونکہ شیف اقبال میرا دوسرے سیٹ پہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں شیف 21 کے اندر. اور آج کیا پکانا ہے, کیا کھلانا ہے, جھٹ پھٹ مہمانوں کے لیے کیا تیار کرنا ہے اور گھر والوں کو کیا نوش فرمانا ہے, یہ تو آپ کو بتائیں گے شیف اقبال کہ وہ آج کیا بنا رہے ہیں, کیا کھلا رہے ہیں. تو اقبال اوور ٹو یو. یہاں سے مجھے اپنی میزبان رضا سیفی کو فی الحال اس وقفے میں بھی اجازت دیجیے. اس کے بعد واپس آتے ہیں آپ کے سامنے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.